فرمائش کے طور پہ نوحہ پیش کر رہا ہوں. عزاداروں, اس مجمع میں بہت سی ایسی بہنیں ہیں جن کا جواب بھائی ہوگا اور ان کے دل میں بڑے ارمان اور بڑی تمنا ہوگی کہ ایک دن میرا بھیا دلہا بنے گا, میں اپنے بھائی کے ہاتھوں میں کنگنا باندھوں گی, پاؤں میں مہندی لگاؤں گی تو میرا بھیا مجھے نیب میں ضرور کچھ دے گا. یہی ارمان, یہی تمنا صغرا مدینے میں لے کر بیٹھی ہے, مگر صغرا تو کیا معلوم کہ اگر کربلا سے واپس آئے گا. عزاداروں, حضور نے کربلا جناب صغرا یہ ارمان یہ تمنا مدینے میں لے کر بیٹھی ہے, مگر کربلا میں واقعہ کچھ اور ہے. امام حسین اپنے جوان بیٹے کلا شاہ مقتل سے خیمے میں لے کر آئے. جناب زینب نے جناب فضا کو حکم دیا, اما فضا ذرا مادر علی اکبر کو بلا لاؤ اپنے جوان بیٹے کو دیکھ لے. یہ خبر سنتے ہی جناب فضا مادر علی اکبر کے خیمے میں آئی. کیا دیکھتی ہے, کبھی جناب ام لیلا اس طرف جاتی ہے, کبھی اس طرف آتی ہے, کبھی آگے جاتی ہے, کبھی پیچھے آتی ہے. جناب فضا کے ہاتھوں کو جوڑا, کہا شہزادی لیلا کیا تلاش کر رہی ہے؟ شہزادی لیلا جاتی کہتی ہے اما فضا میری آنکھوں کی بیماری. شہزادی لیلا کرتی کہتی ہے اما فضا میری آنکھوں کی بیماری رخصت ہو گئی. عزاداروں نے مظلوم کربلا جناب فضا مادر علی اکبر کو سہارا دے کر لاشے علی اکبر کے قریب لا کر بٹھا دیتی ہے. یہ دکھیاری ماں اپنے جوان بیٹے کے لاشے پر کیا بیان کرتی ہے؟ نہ ہمیں سماع کرے, ان شاء اللہ مصاب ہوں گے. کچھ سو
آپ ہمارے لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں. شکریہ.